اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والاسر ان الانسان اللہ فی خسر اللہ الذین آمنوا واملوا الصالحات وطواسوا بالحق وطواسوا بالصف سامین اکرام ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے اپنے چینل زہور امام عدی علیہ السلام قریب تر ہے کہ توسط سے آپ کے سامنے حاضر ہیں اور جس طرح کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا یہ ایک سلسلہ جو چل رہا ہے اویرنس کریئٹ کرنے کا جس میں ابھی تک ہم اکیس کے ساتھ ریکارڈ کر کے اپلوڈ کر چکے ہیں اور ہمارا بیسک پرپز یہی ہے کہ جتنی زیادہ سے زیادہ اویئرنیس کریٹ کی جائے مام زمانہ سے متعلق اور ظہور سے متعلق جو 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 انفارمیشن اویلیبل ہو سکتی ہے نالج اویلیبل ہو سکتی ہے وہ ہم پاس آن کریں اور اس کو آج کل کے تناظر میں اگر دیکھیں تو اس کا اگر ریلیونس بنانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ نئی نسل کو اپنے امام کے بارے میں پتہ لگ سکیں اور ظہور کے متعلق معلومات حاصل ہو سکیں جیسا کہ آخری جو ہم نے اپنی ایپیسوڈ کی تھی وہاں پر ہم نے امام زمانہ سے توسل کا ایک ذریعہ بتانے کی کوشش کی تھی اور آج ہم تھوڑا سا اس چیز پہ غور کریں گے کہ جو آج کل کے حالات ہیں کہ جب امام آخری زمانے کے بارے میں جب کہا گیا تھا کہ آخری زمانے میں اپنے حالات کے اوپر نظر رکھا خاص طور پہ کچھ علاقوں کو آئیمہ کرام نے اور جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وََ وسلم نے سپیسیفائی کیا تھا کہ ان علاقوں کے اوپر اپنی نظر رکھنا اس لیے کہ اگر تم ان علاقوں پہ نظر رکھو گے تو وہ ظہور سے بہت قریب تر جو علامات بتائی گئی تھیں وہ اس سے ریلیٹ کرتی ہیں جیسا کہ کہا گیا تھا کہ اپنے آخری زمانے میں تم یمن کے اوپر نگاہ رکھنا یمن کے حالات کے اوپر نظر رکھنا تو اگر آپ پچھلے ڈیڑھ سال دو سال سے یمن کے حالات دیکھیں تو جتنی تبدیلیاں وہاں پر رونما ہو رہی ہیں اور جتنی تیزی سے تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں وہ اس بات کا مزداد نظر آ رہی ہیں کہ یہ تیسری عالمی جنگ اور جو ظہور کے ٹائم پر جنگ ہو رہی ہوگی وہ قریب تاری نظر آ رہی ہے اب اگر آپ دیکھیں جس طرح چند ایام میں جس طرح یمن کے اوپر اٹیک ہوا اور اٹیک کرنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ وہ سوچ کہ جو ہم کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے جس کے بارے میں کہا گیا تھا کہ وہ آئے گا اور وہ ایک اپنی سوچ ہوگی اس کی دچ تو وہ ایک سوچ لے کر جو چلنے والا ملک آپ کو اس دنیا میں واحد سپر پاور بنا نظر آ رہا ہے اس کی سوچ ہی یہ تھی کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے اس نے یمن کے اوپر حملہ اس لیے کیا کہ یمن جو ہے وہ ایران کو ایران اس کا بیک اپ کر رہا ہے اور کیونکہ یمن فلسطینیوں کی بھی مدد کر رہا ہے تو اتنا بھیانک حملہ وہاں پر کیا لیکن اس ملک کے رہنے والوں نے واقعی میں یمنی بہادروں نے اپنا ایک زور دکھا رہے ہیں تو اس بارے میں اگر غور کریں کہ جتنا کاؤنٹر اٹیک انہوں نے کیا ویسے تو میڈیا میں کوئی خبر نہیں آ رہی پراپر خبر نہیں آتی میڈیا میں لیکن اگر دیکھیں تو یہ جنگ پھیلتی ہوئی یمن کے پانیوں تک آ چکی ہے اور جب کل کی جو خبر ہے کہ جس میں یمن کا آ, یمن نے اور ایران نے کہا ہے کہ اگر اس جنگ کو نہ روکا گیا تو یہ جنگ پھیل جائے گی تو یہ زمانے کے اس آخیر دور کا ایک کہانی ہے کہ جس کا مولا کائنات کا ایک وہ خطبہ کہ جس میں آپ نے ظہور امام زمانہ کی علامات بیان فرمائی ہیں جس میں وہ فکر ہے کہ جو تیسری عالمی جنگ پہ دلالت کرتے ہیں اس کا ترجمہ کتاب میں کرتلا والد صاحب نے اپنے لکھا ہے کہ جو کہ مولا فرماتے ہیں اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اہل نجران کا راہب ایک مرد خروج کرے گا وہ امام مہدی علیہ السلام کی اجابت کرے گا وہ اپنے سواما کو گرا دے گا سلیب کو توڑ دے گا اور اپنے کمزور ساتھیوں کو اور سواریوں کو لے کر اور ہدایت کے پرچم کے ساتھ خروج کرے گا پھر وہ تخلیہ جائیں گے اور زمین کے تمام لوگ فاروق میں جمع ہوں گے یہ مقام عبرس اور فراد کے درمیان حضرت امیر المومین علیہ السلام کے حاجیوں کے جمع ہونے کی جگہ تھی کہ وہاں کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ وہاں جمع ہوں گے جمع ہوں گے اور بس اس دن مشرق اور مغرب کے درمیان تیس لاکھ یہود و نصارہ کا قتل ہوگا ان کے بعض لوگ بعض کو قتل کریں گے بس وہ دن اس آیت کی تعویل کا ہے کہ جس کا ترجمہ یہ ہے کہ بس برابر یہ ان کے دعویٰ رہا یہاں تک کہ ہم نے ان کو بجا ہوا فصل خاص گھاس قرار دیا اور تلوار اور تلوار کے سائے تلے۔ یہ روایت بہار الانوار کی جلد باون میں ہے کہ جس کے بارے میں یہ روایت جو دلالت کر رہی ہے یہ آخری جنگ کی کر رہی ہے کہ جہاں پر لاکھوں لوگوں کا قتل ہوگا اب اگر یہ جنگ بڑھتی ہے اس لیے کہ اس پورے مشرق وسطی میں جو کہ بیٹل فیلڈ بنے گا ان روایات کی روشنی میں وہاں پر صرف یہ دو علاقے ایسے رہ گئے ہیں کہ جو کہ انڈیپینڈنٹ نظر آ رہے ہیں ایک ایران اور ایک یمن باقی تمام خطہ اس سپر پاورز کے زیر تسلط ہے تمام عالم عرب اس کے زیر تسلط ہے فلسطین میں اتنی تباہی مچ گئی لیکن کسی بھی ملک نے کھڑے ہو کر نہیں اس کے بارے میں مسلمان ملک نے کیا تو یہ دو ملک اگر ان کے خلاف یہ کاروائی بڑھتی ہے جو کہ نظر آ رہی ہے کہ بڑھ رہی ہے تو یہ آ, اللہ معاف کرے ایک تیسری عالمی جنگ کا پیش خیمہ بن سکتی ہے دوسری طرف جس طرح چائنا کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے کیونکہ وہ ان کے کسی حد تک پیچھے کھڑا ہے تو یہ, یہ روایت اس چیز کی دلالت کر رہی ہے کہ امام زمانہ کے ظہور کیونکہ آخری وقت نظر آ رہا ہے تو یہ جنگ اس طرف جا رہی ہے اسی طرح اس حدیث کو ایک اور الفاظ میں کہا گیا ہے کہ اس جنگ کی ابتدا مشرق وسط کے علاقے مر ایک جھگڑے میں کی طور پر ہوگی کہ علاقے پر جھگڑا ہوگا اور اس کی وجہ سے یہ جنگ ہوگی تو یہ جو فلسطین کا جھگڑا ہمیں نظر آ رہا ہے جو غزہ کا جھگڑا نظر آ رہا ہے یہ اس کے اثار بتا رہے ہیں کہ یہ جنگ کی ابتدا شروع ہو گئی اسی حدیث کا اگلا جملہ جمع ہے کہ یعنی تباہی کا مرکز عربی ممالک ہوں گے اور ان کے عسکری مراکز اور دوسرے بڑے مراکز اور دارالک حکومتوں میں آپ کے شعلے بھڑکیں گے تو اگر آپ مشرق وسطیٰ میں دیکھیں آپ کا چھٹا ساتواں ملک اس وقت یمن جو ہے جنگ کی لپیٹ میں آ چکا ہے تو ان حدیث شریفہ سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت امام زمانہ السلام کے ظہور سے قبل عالمی سطح پر خوف و عراس اور قتل و غارت پھیلے گا اور یہ جو تیسری عالمی جنگ ہے یہ ایٹمی جنگ ہی ہوگی اس لیے کہ ظہور کا سال ہمارے پانچویں امام ارشاد فرماتے ہیں کہ ظہور کا سال بہت جنگوں کا سال ہوگا اور ظہور ہوگا ہی تب قریب کے جب جنگیں بڑھیں گی اور وہ ظہور کے سال تک جاری رہے گا تو اس زمانے میں اگر ہم دیکھیں کہ مشرق وسطی جھگڑوں کا آماجگاہ بن چکی ہے ہر سپر پاور آ آ کر اس کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی لیکن اب اس وقت امریکہ کا ٹوٹل کنٹرول یہاں پر اسی حد تک چائنہ اور رشیا کا تھا لیکن رشیا کا جس طرح شام کی رجین چینج ہوا اور رشیا نے وڈرا کیا وہاں پر اب صرف ایک سپر پاور کا یہاں پر تعلق ہے جو کہ اپنی دولت اپنی طاقت اور اپنی قوت کے بل پر تمام دنیا کو وہ اپنا غلام بنانا چاہ رہے اور حقیقتاً نظر بھی یہی آ رہا ہے کہ سب اس وقت غلام بنے ہوئے ہیں اور یہ اللہ سے دعا ہے کہ پروردگار مسلمانوں کو کچھ تھوڑا سا غیرت دی جائے غیرت آ جائے تاکہ مسلمان اپنا دفاع تو کم از کم کر سکیں اور اسی لیے آج کے دور کے بارے میں کہا گیا تھا کہ اپنے بقیت اللہ سے رابطہ رکھو آخری زمانے کے لیے اسی لیے بار بار کہا گیا تھا کہ اپنے اللہ کے آخری بقیہ سے رابطہ رکھو اور رابطہ رکھنے کے لیے اللہ نے قرآن میں کہا تھا کہ یا یہ لذینہ امن و تقال اللّہ الوسیلہ یہ اپنے وسیلے کو تلاش کرو تو اگر ہم آج کے دور میں دیکھیں تو سوائے امام زمانہ کے اس وقت اللہ کا بقیہ کون کوئی بھی نہیں اس لیے امام زمانہ سے رابطہ رکھنا ان مومن اور مومن اور مومنات کی دلی خواہش ہونی چاہیے اس لیے کہ وہی اللہ کا بقیہ ہے اور وہی اللہ تک پہنچانے کا ہمارے ذریعہ ہے اسی لیے اسی لیے آقا خمین ارشاد فرماتے ہیں کہ خلق سے خالق تک پہنچنے کے لیے ستر ہزار اجابات ہیں اور ان حجابات کو کراس کرنے کا اگر ذریعہ کوئی ہے تو وہ اللہ کا وسیلہ ہی ہے اور اللہ کا وسیلہ حاصل کر کے بقیت اللہ ہی کے ذریعے انسان اللہ تک پہنچ سکتا ہے اور جب اللہ تک پہنچے گا تو تقوی اختیار کرے گا اور جب تقوی اختیار کرے گا تو پھر ان جنگوں سے بچنے کے لیے کوئی راستہ تلاش کرے گا تو دعا ہے کہ پروردگار ہمارے امام کے ظہور میں تاجیر فرمائے اور ہمیں صحیح معنوں میں اپنے امام تک پہنچنے کے لیے اس بقیت اللہ تک پہنچنے کے لیے پروردگار ہماری توفیقات میں اضافہ فرما اور ہمیں اتنا شعور عطا فرما کہ ہم اپنے امام کو ڈھونڈ سکیں اور ان تک پہنچ سکیں تاکہ ہم امام کے ساتھ مل کے اس آخری زمانے میں کوئی کام کر سکیں جس جو ہمیں جنت تک لے جا سکے آخر الحمدللہ رب للہ